Doa yang boleh berdoa kepada شمار ہوئے جتنی دعاواں دے وچ رہے او مالک توڑیاں نیک دی حاجات پوریاں فرماوے میرے بے اولاد ان سرکار عباس دی آمد دے صدقہ اولاد رینا اللہ تا فرماوے جتنے تنگ دستن جناب حسن بادشاہ دے دسترخوان چ مالک وسیع اور رزق تا فرماوے جتنے پریشان ان مالک پریشانی نہ دور فرماوے جتنے بیمار ان اس خوشی دے صدقہ اللہ نو سی تیا بھی عطا فرماوے اور سارے کا دعاواں دی اک دعا ساڈے بال میں جلدی ظہور ہو بزرگ جوان میرے موسم تشریف فرما میرے نبی کو زمانہ سلام کرتا ہے میرے بندے بولے انہوں سلام میرے نہیں بولے انہوں ڈبل سلام اس واسطے کہ جشن ہوئے مرشد علی دا مرشد علی دے پتراں دا بلکہ ان جاکھاں سارے معصوماں دا کیونکہ سارے محمد دے جشن وچ بہ کے بندہ منہ بڑا کے بیٹھا ہوئے غازی دی قسم بندہ شمر لگدا دنیا دار بندے دے پتر دی مبارک دین آوے تے منہ تے رونق نہ ہوئے بندہ سلام نہیں لیندا خوشی ہوئے محمد دے بیڑے چ مبارک سارے دیونا ہو تو بندے نند رہی ہوئے ہو تو اپنے نصیب ہے میرے نبی کو زمانہ سلام کرتا ہے میرے نبی کو زمانہ سلام کرتا ہے اللہ نے جانے وہ بندہ کتنا امیر ہے جڑا سرکار عباس کی عظمت سے سر ہلاک ٹر گیا میرے نبی کو زمانہ سلام کرتا ہے میرے بازی کے علم کی قسم ہے مگر حسین کو نانا سلام کرتا ہے ہاتھ و سلام میرے ہاتھ اٹھے شاباش غازی گستان تا فرماوے جی بسم اللہ کرنا سارے بولو ہاتھ بلند کر کے حیدر علی جوانی مانو میرے نبی کو زمانہ سلام کرتا ہے مگر حسین کو نانا کچھ ہاتھ کھول لے بھائی تجھے کے بچے بھائی میرے دے ہاتھ کھول ہاتھ کھول میرے نبی کو ہاتھ کھلاؤ جی تھوڑا ہاتھ کھولو گے تو پتہ لگے گا ساڑھے دے میرے نبی کو زمانہ سلام کرتا ہے مگر حسین کو نانا بولو مگر حسین کو نانا ادھر کافی تے کنٹرول رکھے تسی موڈ میرا ڈسٹرب نہ کرے جی میں ایتھے ہی چھوڑ دیا ناراض نہیں ہوتا کیونکہ ماحول تسی آپ کا سنن دا ماحول بنا میرا دل کرنا پڑے گا ناراض نہیں ہوتا میرے نبی کو زمانہ سلام کرتا ہے
مگر حسین کو نانا جی بولے مگر حسین کو نانا سلام کرتا ہے پنجابی زبان کی ایک سطر پڑا سویرے جاگا تے اک لگے جہاں دی ہر شے تے ذہن آ گئے جے دل دی دھڑکن نو وے سنبھال لے کہ دل دی دھڑکن کو چین آ گئے میں مسکرا کے ہوا تو پوچھے جہاں تے اے نکھار کیوں ہے ہوا نے آنکھیں مبارک ہوئی جہاں تے مولا حسین آ گئے شاباش پچھلے بھی بولو ہاتھ بلند کر کے ہے علی بکھرتے دیکھو عرش والو یہ حسین نور بکھرتے دیکھو جبریل کہتے تم نے قرآن کی تنزیل کے مناظر دیکھے اب محمد پہ محمد کو اترتے دیکھو قرآن کی تنزیل کے مناظر دیکھے تنزیل کے مناظر اب محمد پہ محمد کو اتر کے دیکھو پاس بڑی زندگی ہوگی یہ میرے امیر سارے تشریف فرما اور اس وقت سروات پڑھو بادشاہ جی ذات شروع کیا پورے ملک کے پہلے بھی میں اس قصیدے کے امام حسین رسک کا مکھی ہے مجلس سان لیکن اج میں تھوڑا پنجابی زبان دے قصیدہ پڑھ لگا لفظاں دی بن ویکھنی اور قبلہ لفظاں دا معیار ویکھنی اللہ تے حسین دے بول کے اللہ اور حسین جڑے اللہ ہو اللہ کر دے نو سیرا لایا جی جڑے حسین حسین کر دے نو زبان ہے اللہ تے حسین اللہ میں اپنی دھرتی پہ پڑھتا
دل بن گیا میں ایک شیر پڑھ جاواں ماتمی ضرور بولے جڑا ماتمی نہیں نام ہی بولے میرا نہیں ماتمی بولے بولے کو دعا فرمائے بھائی جان لندن دے گل کرے قبلہ لندن دے گل کرے پوری توجہ میں لوگوں کو خاطب ہو کے پیدا جیویں ہوں دا سجدہ ساڈے سینا اُتے فرض ہوے ایندی آزاداری بندیاں تے کل آزاداری پڑھی لیکن وہ بندہ جڑا علی نو عادل مند ہے علی نو من کے عدل نہ کیتا نا پھر منن دا فائدہ نہیں پڑھنے کو خدا ہونا ضروری ہے۔
میں پہ لگ رہا گجر خان پہ پڑھتا ہر سمے بار بار پہ لگ تیری تنزیل پڑھنے کو
یہ 14 قرآن دیا سیدھا پڑھ لگا جی. فرد سانی تک میں نہیں کرنا بولو, فرد سانی کے بعد دل بڑے بولے, دل بڑی بولے تیری مرضی. جی گھر سے علم ہوا وہ بندہ ضرور بولے سی, جی گھر سے چھت نہ ہوئی اس نے چھت بولی ہونی سوچ پاس Yeah.
سن بس دل کرو تم تمہیں اصل ہی کچھ
Thank you.